TBN تریشور براڈ کاسٹنگ نیٹ ورک کی یہ شام کی پیغام ہے، آپ ہر ایک خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نمسکار، خود ہمیں تک دوستو، آج کی تازہ خبر دخ بلاد سورینام سے ہم آپ کے لیے نکالیں گے۔ آج سوموار ہے، اکتوبر کی 23 تاریخ۔ آپ کی زندگی کے لیے اگر خوشیاں ہیں تو مبارکباد بدھائیاں ہم دیتے ہیں، اور اگر غم ہیں تو یقیناً آپ لوگ کے غم میں ہم لوگ شریک ہیں۔ وقت کے ساتھ نئی دلات میں ریڈیو سنگم یہ خبریں لوگوں تک پہنچاتے رہتے ہیں، اور بتائی جاتی ہے کہ دم آپ کو کامبیو کوس $ سیف سیفن فیف تک ہے، ایرو آخت فیفن تخت ہو چلا ہے۔ آپ کو ایک دم یہ بھی بتائی جاتی ہے، ذرا تیل کے دام بھی ہم آپ کے سامنے رکھ دیں، آن لیدر اور یہ ہے سول اور ایر بی اے کے پاس، ان لوگوں کا ہے سیس دیرتین اور یہ آن لیدر ہے، اور ڈیزل جو ہے فیف فیف سیفن تخ، یہ تو گوتو کے پاس، ہاں گوتو کے پاس سیس دیرتین ہے، اور یہ آن لیدت کا دام ہے، اور ڈیزل کا دام ہے فیف فیف سیفن تک گوتو کے پاس، اور پھر ایر بی اے یعنی کہ روئے بدھ انٹرپرائزز اور سول کے پاس جو ہے یہ سیسٹوین دیر تک اور فیف تخ تک دام ہے۔ تو دیکھو دام پھر چڑھائی گئی ہے، میں نے بتایا آپ سے نا کہ رات کی اندھیرے میں انتظار ہوتا ہے دام چڑھانے کے لیے، اور رات کی اندھیرے میں جب آپ کی آنکھ صبح کی وقت کھلتا ہے تو آپ کے لیے نا فراسنگ ہوتا ہے، تو ہمارے دیش میں عادت بن گئے آپ کو فراسنگ دینے کے لیے، اور آپ خوش رہتے ہیں ان فراسنگوں سے، تو یہ بھی ایک فراسنگ آپ کے لیے۔ تو تیل کا دام بھی اور چڑھ گیا ہے بھیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دیش میں صرف اور صرف دھنوان لوگ رہتے ہیں۔ بہرحال یہ بھی آپ کو بتائی جاتی ہے کہ ستاس اولی واس خوار شیوت، ستاس اولی کو برسوں پہلے لوگ ساودھان کر چکے تھے کہ جو حالات ہے نہ پانی کا حالات ہے وہاں پر، ستاس اولی کی کام کرنے کی سبب سے، ستاس اولی کی آنے کی سبب سے، یعنی کہ ستاس اولی زمین میں جو اپنا تیل کا کام کاروبار کرتا ہے، یہ سبب ہے کہ سرمکہ میں یعنی کہ لانبو جو ہے نورتھ سرمکہ میں 2005 سے لوگ یہ ساودھان کر چکے تھے، لوگوں کو اطلاع کر چکے تھے کہ یہ سبب ہے کہ وہاں سے اچھی طرح سے کھیتی باڑی نہیں ہو سکتا ہے، تو لوگ کہتے تھے کہ یہ حقیقت نہیں ہے، لیکن اب پتہ چلا ہے نہ کہ اب بوائس اوندرسک مٹیریال ملا ہے، اور دخ بلاد سورینام میں یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے پاس ہے اوندرسک رپورٹ، اور یہ حقیقت میں یہی سبب ہے پانی کا، جس طرح سے وہاں پر ستاس اولی کام کرتا ہے تو یہ سبب ہے کہ لوگوں کو کھیتی باڑی اچھی طرح سے نہیں ہوتا ہے، تو دیکھو اس میں سرکار کیا کرتا ہے۔ بہرحال یہ بھی آپ کو بتائی بہت افسوس بھری خبر ہے کہ ویکینت میں دو فرکیر زودن، ویکینت ایس تو فرکیر زودن یعنی کہ دو لوگ کی مرتیو ہوئی ہے گزرے ہوئے ویکینت میں، اور ایک ہوا ہے نہ یہ ہے سپوت ہیزن دہلپ میں جا کر اپنا دم توڑا ہے، اور وہ ہے ہینڈری کا فیلڈ کامپ اور پارسم استراد کی کونے پر جو حادثہ ہوئی ہے یعنی کہ آن ریزنگ ہوئی ہے، ایک برومفیچر یہاں پر فور رنگ نہیں دیا موٹر گاڑی کو، تو یہ سبب ہے کہ جا کر اس طرح سے موٹر گاڑی میں دھکا مارا کہ ان کا برومفیچر بالکل برباد ہو گیا، اور ان کو سپوت ایسن دہلپ میں پہنچایا گیا، اور میں نے بتایا آپ کہ وہیں پر جا کر اپنا دم توڑ دیا ہے، اور موٹر گاڑی بھی بہت زیادہ برباد ہو گیا ہے۔ تو بہت افسوس کی بات ہے کہ کتنی بار کہا گیا تھا کہ برومفیچر والوں کو لوگ ایک قسم کی رے بیویس دینا چاہتے ہیں، نہ رے برفیت جو لوگ بولتے ہیں نہ اس طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان لوگوں کو بفخت حیت ہے کہ ان لوگوں کو اجازت ہے برومفیٹ چلانے کے لیے، اور اس لیے دیا جاتا کہ لوگوں کو سکھائی جاتی بتائی جاتی کس طرح سے اپنے آپ کو یاتایات فرکیر میں ویوہار کرنا چاہیے، کہاں پر فورنگ دینا کہاں پر نہیں، اور بہت سے ایسے برومفیٹ سر جو ہوتے ہیں بھیا ہم آپ سے کیا بتائیں، اگر آپ کی بغل سے گزرے آپ موٹر گاڑی چلاتے ہیں سپاہی بولے بھیا فیر تک سے زیادہ نہ چلے جو موٹر گاڑی یا فیف تک سے، لیکن برومفیٹ تو تک تک اور نیکن تک پر اڑتا ہے، تو اس کو کون ساودھان کرتا ہے، اس کو کس نے پکڑتا ہے روکتا ہے کہ کیوں اتنی زور آپ چلاتے ہیں؟ بھیا اگر آپ کی بغل سے گزر جائے برومفیٹس والے آج کل خاص طور پہ نوجوان جو ہوتے ہیں تو کلیجہ منہ کے آ جاتا ہے، ہم آپ سے بتائیں تو بہت افسوس کی بات، اس پریوار کو دکھ میں ہم لوگ شامل ہیں نہ، اور اس آدمی جو وہاں پر دم توڑا ان کا جو پرسونالیا ہے یعنی کہ ان کا ابھی پتہ نہیں کون ہے کیا ہے نام کیا وغیرہ جو ہے تو بتائی جاتی، اور دوسرا جو ہوئی ہے نہ دوسرا جو بھی جو حادثہ ہوئی ہے ایک نوجوان آدمی 26 سال کا نہ، اور یہ ہوا ہے اتوار اکتوبر کی 22 تاریخ کو، خیر فلائٹ کے سپاہی کو جب اطلاع کی گئی ہے ایک آن ریزنگ جو ہوئی ہے قوم پر استراد اور کلین استراد نہ،
کہ کونے پر خونپسترات اینڈ کلینسترات دوسن ان فوت خانگر ان آوتو یعنی موتر گاری، اور ایک آدمی جو پیدل نوجوان لڑکا یہ بھی تھا 26 سال کا جو پیدل چل رہا تھا نا، ان کو اس طرح سے دھکا مارا نہ اس طرح سے دھکا مارا یہ بستو ادھر جو موتر گاری چلا رہا تھا، اور ذرا ہم دیکھیں نہ تو ان کو ریب وائس نہیں تھا ان کے پاس، اور یہ 22 سال کا تھا، ایک 26 سال کے نوجوان کو بس زندگی سے مٹا دیا 22 سال کا، تو ان کے پاس نہ ریب وائس ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اوتو بستو ادھر ایس ڈی جو ہے نہ صرف ایس ڈی لوگ لکھ دیا، ارے ان کا نام لکھو تاکہ لوگ پہچان جائے کون بیہودہ ہے یہ، اور افسوس مجھے ان کی ماں باپ پریوار کا ہوتا ہے کہ ایسے ایسے لوگوں کو یہ جانتے ہوئے کہ ریب وائس نے پھر بھی موتر گاڑی لے لیتے ہیں اور دے دیتے ہیں موتر گاڑی چلانے کے لیے، اب دیکھو کیا ہوا، اپنے آپ کو مصیبت ڈالا نہ اپنے آپ کو، بھیا جب موتر گاڑی چلاتے ہیں تو ایسے سمجھتے کہ ہمارے برابر کوئی نہیں، اب جب دھکا مارا تو جا کر جنگل میں لکا گیا، سپاہی بہت تلاش کرنے کے بعد تو ان کو جنگل میں جا کر پایا، اور اسی جنگل میں وہی جنگل کی لاٹھی لے کر ان کے سر پہ خوب دنا دن دینا چاہیے تھا سپاہی کو، بہرحال یعنی کہ جو میلا ان کے سر میں گھسا ہوا تھا سب نکل جائے، بہرحال دوستوں تو ان کو پکڑ کر سپاہی اب بند کیا ہے، چھان بین ہو رہا، دیکھو کب تک چھان بین ہوگا، صرف چھان بین بس بعد میں پتہ نہیں چلتا ہے کہ وجہ اور اس کا کیا کہتے ہیں جو وجہ ہوتا ہے کہ کیوں ایسا ہوا ہے یہ بھی نہیں پتہ چلتا ہے، اور حقیقت جو ہوتا ہے کہ اس کے بارے میں کیا ہوا وہ بھی بعد میں پتہ نہیں چلتا ہے، من بروف فنتاس این سی دیس سپاہی پاراماری بو کا ان کو اطلاع کیا گیا ہے، ایک بروفنگ ہوا کلین سارا مکاسترات 55 سال کی عیدی فیف و فیف تک یار کا، ان کا تاس موبائل ٹیلی فون نہ ایک چور ڈاکو لوٹیرا جنگ چور نہ ان کو روکا نہ داد بطرف اون خواپند کرمینیل نہ ان کے پاس کوئی واپن نہیں تھا، لیکن ان کا ہمت دیکھو ایب دا تاس وندمان ویخ کرو ان کو کھینچا تاس نہ اور تاس کھینچ کر یہ آدمی بھاگا، جتنا ان کا پیسہ وغیرہ جتنا تھا اور موبائل ٹیلی فون وغیرہ سب لے کر بھاگ گیا، اب تو آن در سوک ابھی تک جاری ہے ہو رہا ہے، مدر اینڈ زون اوور فالن ان ووننگ فیف خواپند کرمینیل ڈاکو لوٹیرا جنگ چور، جن کا دیس جن لوگوں کا باپ کا یہ دیس ہے، جب چاہے جی میں چاہے جہاں چاہے گھس جاتے ہیں، کوئی کچھ نہیں اکھاڑ نہیں کوئی کچھ نہیں کر پاتے ہیں، سکھ کی صبح کے وقت میں نہ کول راپ و کواتا میں گھسا ہے، ماں اور بیٹا گھر پر تھا نہ صبح کے وقت میں، ان لوگوں کو جب وہ سو رہے تھے صبح کی وقت میں جب سو رہے تھے تو یہ ڈاکو لوٹیرا ان لوگوں کو اوپر حملہ کیا ہے، اور جتنا پیسہ وغیرہ تھا $2,000 سیرادن گہنا گریا ٹیلی فون اور ککرو میں سے گھس کر یعنی ککرو کی طرف سے یہ لوگ مکان میں گھسا ہے، اور وہاں سے گھس کر ایک کھڑکی کو توڑا اور توڑ کر گھسا ہے، تو وہاں سے گھس کر اور جو ماں تھی تو وہ شکایت کر رہی تھی کہ بہت سے درد ان کو ہو رہی ہے یعنی کہ پیرا تو مارا پیٹا بھی، بہت افسوس کی بات ہے کہ آتے ہیں سامان لے کر جانے کے لیے سامان لے لیتے ہیں اور لوگ کو مارتے پیٹتے ہیں اور اتنا دکھ دے کر پھر چلے جاتے ہیں، بہت افسوس کی بات ہے دوستو کہ ایسے ایسے لوگوں جب پکڑا جائے تو سرکار کو بھی چاہیے ان لوگوں کو ایسا دکھ دینے کے لیے کہ زندگی بھر وہ چلاتے رہیں پیرا اور درد سے نہ، تو دیکھو اب یہ آن در سکھ بھی جاری ہے، دیکھو کب تلک جاری رہے گا نہ، چھان بین ہو رہا ہے، اور چھننا جو ہوتا ہے تو بہت بھاری بھاری ہول اس میں ہوتا ہے، تو دیکھو کب تلک چلتا ایسا، مدر بت ایکسکیوز آن لیئر کرافٹ اینڈ سنوپ زک ڈراما، مائی نہ سنوپ زک ڈراما اسکول پر گیا ہے سنوپ زک کے سلسلے میں نہ، تو کلوئیٹر لیسٹر جو ہے ان سے جھگڑا کیا مارا پیٹا اس طرح سے مسہندل کیا اس کو نہ، اور سپاہی کو اطلاع کی گئی، جب سپاہی پکڑا دونوں کو کانفرنٹ کیا ہے لا کر بیرو پر یعنی کہ اکٹھا کیا دونوں کو جاننے کے لیے کہ سمسیا کیا ہے، تو اب ماں نہ آپ جانتے ہیں کہ جیسے کوئی کتا آپ کے اوپر بھونکتا ہے اور ایک ڈنڈا آپ لے گئے تو پونچھی اپنے دونوں گور کے بیچ میں دبا کر بھاگتے ہیں، تو ایسا یہ ماں بھی کیا نہ، تو اپنا پونچھی اب دونوں گور کے بیچ میں دبا کر اور معافی مانگا ہے یہ یفرو سے، اور کلوئیٹر یوف بولے کہ ان کو کچھ ایسا زیادہ چوٹ نہیں ہوا ہے کہ یہ نوبت ہے ان کو ڈاکٹر کے پاس جانے کے علاج کے لیے، تو کہتے ہیں کہ اچھا چھوڑ دینا، سپاہی سے بولا کہ اس ساکھ کو یہیں پر اب دبا دینا اس کو آگے مت بڑھانا، لیکن ماں جو ہے بہت نویدن کے ساتھ نہ بہت گزارش سے اپنا
क्या कहते हैं उसको, न एक्सक्यूसेस यानी कि माफ़ी पेश किया है। तो भैया देखो ये यफ़राव कितनी बड़ा दिल वाली है ना, कितनी बड़ा दिल वाली कि इनको माफ़ भी कर दिया, ऐसा होना चाहिए। दुआने लंदबोर आंख होदन, एक आदमी दुआने जो है भैया इतना दुआने के काम करता था, शायद बहुत दिन हो गया है, उकता गया होगा। तो अब ये आदमी एक लंदबोर के साथ मिलकर रामदास एर जो है 25 तक साल का और फिना फेर तक साल का मार्टिन हा जो है इन लोगों को पकड़ा गया है। तो सोच रहे हैं कि भैया इतना दिन हम काम किए और हम अब धनवान नहीं बन सकते, लंदबोर बोले हैं खेती करते करते गोर हाथ सब पीरा दर्द देने लगा है, लेकिन फिर भी धनवान नहीं पाए तो दूसरा तरीका हम लोग इख्तियार के धनवान बनने के लिए दुरख साख में दुरख कोशिश किया है ना। ये लोग एक कौनतेर में भरकर ना शायद भेजाने के लिए, और सिपाही की नाक तो जाने हैं, उन लोगों का नाक भी बहुत तेज़ है। तो ये कंटेनर जो ज़्वातों पर ब्रुक्सरात की एक मैदान पर था ना, मोलमपात के बिल्कुल कबर में करीब में कहिए माफ़ करना बहुत करीब में मोलमपात और ज़्वातों पर ब्रुक्सरात की करीब में जो था ये कंटेनर वहाँ पर, तो सिपाही को इतला किया गया है, यानी कि सिपाही को शक हुआ और सिपाही जब छानबीन किया तो पता चला हकीकत में उसमें दुर्ग था, ये लोग उसको विदेश भेजाने की इरादा कर चुके थे। तो सुख को अक्टूबर की 13 तारीख को दोनों को पकड़ कर अब जेल में डाल दिया गया है। भैया जाओ धनवान वहीं कोशिश करो, अब दूसरा न दूसरा दिमाग दौड़ाओ, दूसरा अपना क्या कहते हैं कोशिश करो वजह अब तलाश करने के लिए धनवान बनने के वास्ते, बहुत अफसोस की बात है। और फेस्कालेस मिल्टन फॉन ब्रुसेल का बोले सूरीनाम इस एनख लांद बेनन कारिकॉम जोंदर बीते हुई न, बोले कारिकॉम में एनख देश है जहां पर बीते हुए नहीं लगता है, और बोल रहे हैं कि अगर बीते हुए भी आ जाए तो जोन लोगों की हैसियत और बड़ा है न, हैसियत और बेहतर है ऐसे बोला जाए कि जिन लोगों की हैसियत और बेहतर है तो वो लोगों को और ज़्यादा बीते हुए भरना पड़ेगा, जिन लोगों की हैसियत और कम है। तो बहुत अफसोस की बात है कि इतना बीते हुए इतना फ़र्क हो के ना, रात में सोने के बाद सुबह के वक्त में आँख खुलता है तो देखो कितना चीज़ के दाम चढ़ जाता, अब बीते हुए भी आने वाले। तो भैया ले ये सभी फर्रासिंग हम लोगों के लिए है, तो फर्रासिंग पर फर्रासिंग हमको लोगों को मिलते चले जा रहे हैं और चुपचाप मुँह बनकर हम लोग स्वीकार कर रहे हैं। भैया इतनी अच्छी अच्छी लोग हमारे देश के अंदर है, इतनी अच्छा अच्छा लोग है जहाँ पर देश बहुत अच्छा से चलता, सभी तो धनवान इसलिए कोई मुंह नहीं खोलता। सेफ ऑन 3 मिलियन फॉर दूर सामो ऑन ट्विकलिंग आफ्रो सूरीनामर्स बेनलांत ना, बोले बेनलांत में इतना पैसा के ज़रूरी है। स्टार्स ओली वास कवार्स्क्यूत, मैंने बताया ना कि स्टार्स ओली के कसूरवार से सबब से आज जो सारामका नॉर्थ में जितना नुकसानी हो रहा है लोगों को खेती बाड़ी में, तो ये स्टार्स ओली रक्रूतन क्रैकन एन दाक्स ट्रेनिंग मोबिल एन है रक्रूतन लोग मोबिल एन है ना, सिपाही आप जानते हैं ना, उन लोगों को एक रोज की ट्रेनिंग दिया गया है कि भैया ट्रेनिंग ले लो अच्छी तरह से जाकर काम करो जिस तरह से करना चाहिए। तो आप भी अपना काम अच्छी तरह से करते रहो और अच्छे से रहो। और तमाम खबरें जो आज के लिए अहम था मैंने कोशिश की आपके सामने रखने के लिए, जो आपके लिए अहम है तो भैया ले लेना, नहीं है तो वहीं प्रोलबाग में डाल देना। आप हर एक को और सबसे ज़्यादा तौर पर राज को भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। इंशाल्लाह आप इंतज़ार करेंगे, ज़िंदगी बाकी रही तो वादा रहा कि हम आपसे फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़, नमस्कार, अस्सलामु अलैकुम, खुदा मेदाख़।